रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये लश्कर तैयार हो रहा था। मशहूर बात है, मशहूर वाक़या है। दो बच्चे हुजूर की खिदमत में हाजिर, या रसूलुल्लाह हम भी जानना चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा उम्र क्या है तुम्हारी? एक ने कहा जी 15 साल, दूसरे ने 15 से कम बताई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिसकी 15 साल उम्र थी उसको इजाज़त दे दी। फरमाया कि शरीयत में 15 साल का बच्चा बालिग होता है, ये 15 साल की कम उम्र वाला इसको इजाज़त नहीं है। उसने कहा, या रसूल अल्लाह मैं बड़ा दलेर हूँ, बड़ा ताकतवर हूँ, इससे भी ज़्यादा ताकतवर हूँ, इससे भी ज़्यादा अच्छे तरीके से लड़ सकता हूँ मैं, मुझे भी इजाज़त दें। अगर आपको यकीन नहीं तो इससे मेरी कुश्ती करवा लें। आपने फरमाया चलो ठीक है, कुश्ती करवा लेते हैं। कुश्ती करवानी शुरू की। अब छोटे ने बड़े के कान में कहा, देख अल्लाह के नबी का जो फ़ैसला होता है वो अटल होता है, कभी अल्लाह के नबी अपने फ़ैसले से नहीं फिरते। तुझे तो इजाज़त मिल गई, तेरा तो काम बन गया, तू चला जाएगा, तेरा मुकाम ज़्यादा हो जाएगा मुझसे। ऐसे कर, मैं तुझे नीचे गिराऊंगा, तेरे ऊपर बैठ जाऊंगा और मुझे भी इजाज़त मिल जाएगी, तेरी इजाज़त को फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसने कहा अच्छा। ये जज्बा देखें बच्चों का, पता है लड़ाई के लिए जा रहे हैं, वहाँ शहीद हो सकते हैं, जज्बा ये है। हमारे यहाँ बच्चों में आज जज्बा ये नहीं है, नौजवानों में ये जज्बा नहीं है, बड़ों में ये जज्बा नहीं है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम देख रहे हैं, छोटे बच्चे ने दाव लगाया, बड़े को नीचे गिराया, ऊपर बैठ गया। कहा, या रसूलुल्लाह देखिए मैंने इसको गिरा दिया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुरा दिए, मुस्कुरा के फरमाने लगे, जो चाल तूने चली है मुझे पता है, जो चाल तूने चली है तो मुझे पता है, ठीक है मैं तुझे भी इजाज़त देता हूँ। उसको भी इजाज़त मिल गई। अब ये 313 का लश्कर लेकर पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर मैं ये तफसील से अर्ज़ करूँ कि ग़ज़वा बदर क्यों पेश आया, कैसे पेश आया, इसके लिए बड़ा वक़्त चाहिए। ये 313 का लश्कर लेकर हुजूर बदर के मैदान में पहुँचते हैं। मदीने से चलने लगे, जिब्राइल आ गए, या रसूलल्लाह आपके सामने दो रास्ते हैं। एक रास्ता यह है कि अबू सुफियान का काफ़िला है, उसको आप लूटने की गरज से निकलने लगे हैं। एक तो यह है कि आप जाएं, अबू सुफियान के काफ़िले को लूटें, माल गनीमत हासिल करें, वापस आ जाएं। लेकिन याद रखना, इसके बाद आपके लिए फतूहात के दरवाजे नहीं खुलेंगे। दूसरा रास्ता यह है कि आप बदर के मैदान में जाएं, वहाँ आपके सामने फ़ौज होगी, उसके साथ आपकी टक्कर होगी, लड़ाई होगी, उसमें आपके लोग शहीद भी होंगे, मारे भी जाएंगे। होगा क्या? उसके बाद अल्लाह आपके लिए फतूहात के दरवाजे खोल देगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ये कहा जिब्राइल ने, अब इंतखाब आपने करना है, किस रास्ते पे जाना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा से अर्ज़ किया, सहाबा से फरमाया, मेरे सहाबा बताओ। हज़रत अबू बकर कहने लगे, या रसूलल्लाह हम मक्के से आपके साथ चले हैं, हम पीछे नहीं हटेंगे आपके से, हम आपके साथ रहेंगे, जहां आप जाएंगे हम आपके साथ जाएंगे, जो हुक्म होगा पूरा करेंगे। हज़रत उमर खड़े, या रसूल अल्लाह आप हुक्म फरमाएंगे, हम अपनी गर्दनें पेश करेंगे, जो आपका हुक्म होगा पूरा किया जाएगा। हज़रत मिक़दाद खड़े हुए, या रसूल अल्लाह हम पीछे हटने वालों में नहीं हैं, हम बुज़दिल नहीं हैं, हम दलेर हैं, जहां आप कहेंगे हम जाएंगे। आप अलैहिस्सलाम फरमाया, सारे बैठ जाओ, मेरी मुराद तुम लोग नहीं हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम देखना चाहते थे ये अंसार जिन्होंने हमें बुलाया है मदीने में, ये हमारे साथ चलते हैं कि नहीं चलते। फिर अंसार में से हज़रत साद खड़े हुए, या रसूल अल्लाह मैं समझ गया आपकी मुराद क्या है, आप हमें आजमाना चाहते हैं, हम तैयार हैं, हम आपके लिए बोटी बोटी हो जाएंगे, आपके लिए अपने आप को कुर्बान कर देंगे, जहां आपका पसीना गिरेगा हमारा खून गिरेगा, हम अपने लिए आपके लिए अपने आप को कुर्बान कर देंगे, पीछे नहीं हटेंगे। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्करा पड़े, मुस्कराए तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आंखों से खुशी के आंसू निकल आए। फिर हुजूर ने हाथ उठा के अंसार के लिए दुआ फरमाई। जब ये मजमा बदर के मैदान में पहुंचा, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए खैमा लगा दिया गया, ऊपर झोंपड़ा बना दिया गया टीले पे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी रात, हज़रत अबू बकर साथ हैं,
باہر چند صحابہ پہرے پہ ہیں، تو حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ ریتلی زمین ہے، میں نے دیکھا حضور اتنا روئے کہ زمین تر ہو گئی، اتنا روئے زمین تر ہو گئی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا اللہ یہ مٹھی بھر، یہ 313 بندے لے کر تیرے دین کے لیے، تیرے اسلام کے لیے، تیرے مشن کے لیے میں آیا ہوں، نکل آیا ہوں، دیکھ ان کے جسموں پہ کسی کے جسم پہ کرتا ہے، کسی کے نہیں ہے، کسی کے پاؤں میں جوتا ہے، کسی کے نہیں ہے، کسی کے سر پہ پگڑی ہے، کسی کے نہیں ہے۔ جنگ بدر میں جو لوگ گئے تھے 313، ان کے پاس سامان کیا تھا؟ 2 گھوڑے تھے، 70 اونٹ تھے، 8 زریں تھی اور 6 تلواریں تھیں، یہ سارا سامان تھا۔ 6 تلواریں لے کر اللہ کے رسول 313 صحابہ کو لے کر، اس میں بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں اس کے اندر، یہ سارے اپنی 13-14 سال کی جو کمائی تھی لے کر حضور علیہ السلام بدر کے میدان میں پہنچے ہیں اور اللہ سے دعا کر رہے ہیں اللہ یہ دیکھ جو جتنے بھی تھے سارے لے آیا ہوں، اگر آج ان کو شکست ہو گئی تو پھر قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ لوگ کہتے ہیں نا کہ دین زندہ ہوتا ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، نہیں، اسلام زندہ ہوتا ہے بدر کے بعد، جب اللہ کے نبی نے بھی دعا کی ہے۔ اگر یہ 313 شہید ہو جاتے، اب اندازہ نہیں تھا کہ ابو جہل کے قافلہ کتنا ہے، 2 غلام پکڑے گئے اس کے قافلے کے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا بھائی کہاں پر رکا ہوا ہے؟ جی فلاں جگہ پر۔ کتنے لوگ ہیں؟ جی ہمیں پتہ نہیں ہے۔ اچھا کتنے اونٹ ذبح ہوتے ہیں؟ جی یا رسول اللہ 9 یا 10 اونٹ ذبح ہوتے ہیں۔ حضور نے فرمایا اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ 900 سے لے کر 1000 تک کا مجمع ہے یہ، کہاں 1000 کہاں 313، اور کہاں جو ہے نہتے ہیں ہاتھوں میں چھڑیاں پکڑی ہوئی ہیں، سوٹیاں پکڑی ہوئی ہیں۔ اللہ تیرے نبی نے حکم دیا ہم نکل پڑے، تیرے نبی نے کہا نکلو، ہم نکل پڑے، کچھ بھی نہیں ہے پاس۔ اس جنگ میں اللہ کے نبی نے مختلف جھنڈے مختلف صحابہ کو دیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جو جھنڈا دیا اس کی کالی اور سفید پٹیاں تھیں اس کے اندر۔ کتابوں میں لکھا ہے جو جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں دیا گیا یہ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوپٹہ تھا۔ جب بیٹا اپنے ماں کا دوپٹہ لہرا کے میدان میں آتا ہے، ماں کی عزت کے لیے، حفاظت کے لیے، اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے پیش ہوتا ہے، لڑائی کے لیے نکلتا ہے، تو اللہ اس جذبے پہ فتح دیتا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسرا یہ کہ ابو جہل کی فوج کا جو سب سے پہلا قتل ہوا اس کو مارنے والے حضرت علی ہیں۔ 3 بندے کفار کی فوج میں سے نکل کر آئے کہ ہے کوئی ہمارا مقابلہ کرنے والا، تو آئے سامنے۔ اس وقت طریقہ کار یہ ہوا کرتا تھا آمنے سامنے فوجیں ہوتی تھیں، ایک ادھر سے نکلا اس نے اعلان کیا، پھر دوسری فوج سے نکلا ان کی لڑائی ہوئی، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر اس کے بعد عام لڑائی شروع ہو جاتی تھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جماعت 313 میں سے انصار میں سے 3 پہلوان نکل کر سامنے آئے۔ ابو جہل کہنے لگا دیکھو تم تو میرے اپنے آدمی ہو، لہذا تمہیں میں کچھ نہیں کہوں گا، میں نے جو یہاں للکارا ہے ان لوگوں کو للکارا ہے جو میرے اپنے نہیں بیگانے ہیں، جن کو ہم نے بیگانے سمجھ کر مکے سے نکالا تھا۔ مراد یہ تھی کہ مہاجرین میں سے باہر آئیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 3 بندے میدان میں بھیج دیے، ایک حمزہ کو بھیجا، ایک علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ یہ 3 صحابی جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے میدان میں نکالے، اللہ کی شان یہ کہ اللہ نے ان تینوں کو شہادت کا رتبہ عطا فرمایا، تینوں کو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ جماعت صحابہ اکرام جس کا پرچم حضرت علی لے کے نکلے، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوپٹہ لہراتے ہوئے، اور کافروں پہ ایسا حملہ کیا، ایسی جنگ ہوئی جس میں 14 صحابہ شہید ہوئے، 14 صحابہ، 70 کافر مارے گئے۔ حضرت عمر کہنے لگے
صبح جنگ ہونی تھی، رات کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے 70 جگہ کی نشاندہی مجھے کی، عمر یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ابو جہل کی لاش تڑپے گی، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر عتیبہ کی لاش تڑپے گی۔ 70 جگہ نام لے لے کر کافروں کو حضور نے مجھے بتائی، اور 70 کافر جو ہیں وہ قتل ہوئے اس لڑائی کے اندر، اور 70 کو قید کر لیا گیا، اور مسلمانوں کو اللہ نے بڑی فتح عطا کی، فرشتوں کو اللہ نے بھیجا۔ لکھا ہے پیلے رنگ کے وہ امامے باندھے ہوئے تھے، کچھ تو انسانوں کی شکل میں آئے، مسلمانوں نے صحابہ نے کم دیکھے لیکن کفار نے سب کو دیکھا ہے، چونکہ اللہ نے کفار کے اوپر رعب طاری کرنا تھا، رعب ڈالنا تھا۔ 6 تلواریں، 313 بندے، 8 زرہیں، اور یہ تھوڑا سا سامان ہے جنگی، اس کے ساتھ یہ 1000 کے لشکر کو شکست دی ہے۔ پھر اللہ نے فتوحات کے دروازے کھول دیے ہیں۔ پھر اس کے بعد 99 جنگیں ہوئیں، 100 جنگیں لڑی گئیں 10 سال کے عرصے میں، اور 100 جنگوں میں اللہ نے اتنا کچھ عطا کیا، اسلام کو اتنا پھیلایا کہ 9 لاکھ مربع میل پر حکومت تھی، مسلمانوں کی پرچم لہرا رہا تھا جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے رخصت ہوئے۔